قتل، دہشت گردی، اغوا، بھتہ خوری اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث لیاری گینگ وار کے سرغنہ عزیر بلوچ پر 55 سے زائد مقدمات درج ہیں۔ کالعدم امن کمیٹی کے نام سے شہرت پانے والے عزیر بلوچ پر سب سے بڑا الزام ارشد پپو کے قتل کا تھا۔ ارشد پپو کی بیوہ نے عزیر بلوچ اور ساتھیوں کو مقدمے میں نامزد کیا تھا۔ معاملے پر سپریم کورٹ بھی از خود نوٹس لے چکی تھی۔ عزیر بلوچ کو 4 مقدمات میں مقامی عدالتوں نے بری کیا، جبکہ 3 مقدمات میں مفرور قرار دیا گیا۔ عزیر بلوچ پر کلری، بغدادی اور کلاکوٹ تھانے میں سب سے زیادہ مقدمات درج ہیں۔ عزیر بلوچ پر دیگر مقدمات میں پولیس مقابلہ، اقدام قتل، اسلحہ آرڈیننس، منشیات، بارودی مواد رکھنے اور ہنگامہ آرائی شامل ہیں۔ ملزم پر بی ایل اے کو سہولت فراہم کرنے کا بھی الزام ہے۔ عزیر بلوچ کی گرفتاری پر 50 لاکھ روپے انعام مقرر کیا گیا تھا۔